ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له من يهدي فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا ومرشدنا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا وشفيع صدورنا وشفيعنا يوم الجزاء ومولانا محمدا عبده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون وقال تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وصحاب سيدنا محمد صلاة وسلام عليك يا رسول صلاة وسلام عليك يا حبيب صلاة وسلام عليك يا خليل وعلى آلك وصحابك يا نور آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى وذكرنا من ما نسينا اللهم وذكرنا من ما نسينا اللهم وعلمنا منه ما جهلنا اللهم ارزقنا تلاوة القرآن اللهم انصر الإسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين وذلل الشرك والمشركين وذلل الظلم والظالمين اللهم وذلل الظلم والظالمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين الإسلام بإراق اللهم انصر المسلمين في إراق اللهم انصر الإسلام في إراق اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا وافتح لهم فتحا مبينا اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا اے بار الہ خدائی مسلمان حفاظت رب العالمین مسلمان حمایت خدایا ظلم نہیں ظلم نیج نجا خدایا ملک عراق مسلمان حفاظت اے ربا ملک عراق مسلمان حمایت پروردگارا کرو پنی حمایت اے مالکا ظالمن ہند اراد گرد پسپا
پروردگارا ظالمن ہن پالسی کرت نیست نابو اے مالک الملک خدائی مسلمان مزن غلطین دت معافی اے رب العالمین کر مجاہدین اسلامن فتح و نصرت عطا پروردگارا سانس حالس پیڑ کر رہا پروردگارا ملکی را کن مسلمانن پیڑ کر درا اے ربا کر پنی حفاظ عالم اسلام کن مسلمانن حفاظ دنیا کن مسلمانن حفاظ بے رحمتی کیا ارحم الراحمین معزز و محترم قابل صدر کرام بزرگ حضرات نوجوانان ملت اسلامیہ تیٹھس نبی سنجھو تاٹھو دیوانو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. چونکہ تو ایسی تقریباً سیر نے یہ کت یاد کہ پتنی جمع تو اسے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ان کے تذکر کرن فضیلت شہادت تو حسین رضی اللہ تعالی عنہ سن جرت مندی تاک کوف کی سرزمین سیت تو یہ ہے سو سرزمین یت سرزمین اس پیٹ امام حسینن کل جکون کے ظالمن بروٹ کئن بلکہ جرت مندی ہن ثبوت دیت اسلام آواز کرن بلند اگرچہ پن خاندانو اکھ خرد اکھ بچتے قربان کو اس کارن محض رضا اللہ جل شان. تو مسلمانوں یہی شاہ سزر زمین تھی عراق کی زمین چسو یت اندر یہ کوف وغیرہ یہ ونت یت سرزمین ساز ظالم امریکہ جابر امریکہ اکیس اکیس چپس پن طاقت تو پن ظالمان تو جابران رول ادا کرن چھو تو مگر ونستام چھو جٹا آفرین صدام حسین سن ایم صدامن ونستام کل جکون کے بلکہ اعلان کرن کے ہم سر کٹا سکتے ہیں لیکن سر جھکا سکتے ہیں. پنن مظلومیت اظہار کرت کیا ہکو ملک عراقس امداد تکس مظلوم قومس امداد کرت البت اخ دعا مسلمان نش اللہ تعالیٰ سن عجیزی سان یہ اے ربا ظالمن ہزم پالسی ایم کرت نیس نابود مسلمان اگر غلطین ہوں یہ سزا چھو ہر طرف ظلم و تشدد پروردگارا غلطی دت معافی مسلمان کر پنی حمایت علی الخصوص عراق کس مسلمانس عراق کسے کسے کس فردس کر پنی حفاظت دیگاری عالمین تک کن مجاہدن کر کامیابی عطا. تو مسلمانوں یہی توقعات امید انشاءاللہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے سرزمین کربلا پر امام حسین پانون ساری مبارک رٹن سی چھن اسلام اس ناکامی کے بلکہ یہ اسلام اچ سر بلندی انشاءاللہ یہ امید چھ کہ فتح فتح کو وعد کامیابی ہن وعد چھ پروردگار مسلمانی کو انشاءاللہ ہمیشہ فتح ہمیشہ کامیابی مسلمانن ہندے حق وہی کامیابی انشاءاللہ ہوتی رہے. تو چونکہ ایک شخص تذکر کرن امام حسین ہوں فجمی جمعہ تکو رشکا واہ کو تھوڑا بیان تو میں کہہ رہا ہوں تو بیان
کہ شہادت حسین کت پٹ سمجھے یزیدی فوجن کت پٹ کریے رات میں سکے کم فہم حضرات پانی عقل چلے یزید صحیح مانن یزید حق اس پر مانن تو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ غلط الزام دے غلط وجہ پر مانن تو ٹھیک ہے وہ بیان کہ اگر یزید صحیح آئے تو ٹھیک ہے وہ بیان اگر امام حسین صحیح چھو تو ٹھیک نہیں کیا ہے یہ جنگ کس اختتام استام ایک طرف تھی مسلمان بے طرف تھی اس میں پرست واضح بیان کرمت ایک طرف تھی نماز گزار بے طرف تھی نماز ایک طرف تھی کلم گو بے طرف تھی کلم اوتام ٹھیک چھو تام حکم نہیں سی واضح کری کہ حق اس پر کچھ چھو لیکن جنگ کے بعد ہوا کیا تم تل گچھ اس واضح یزید حق پر نہیں تھا یزید حق پر نہیں تھا اور یزید کے فوجی جتنے بھی حامی تھے وہ حق پر نہیں یہ سب جتنے سوری انشاءاللہ ان قریب واضح تم اگر امدروں چکے اشعار منقبت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس متعلق اردو زبان میں ایم کرو اس ونڈت بیان آشکن کمی آئی چھو امام حسین اس خراج عقیدت کرمت جو اللہ تعالیٰ ان کے برکت آز عراق اس فتح کری یس اسلام اس فتح ہمیش میں لے جو صحیح فتح کری تھا بے جو قیامت ایک دو ایسی جنت کر رسیب امام حسین اسے درود شریف پڑھو اللہم صلی علی سیدنا محمد کلمہ توحید ہے تیری شہادت اے حسین کلمہ توحید ہے تیری شہادت اے حسین تو نہ ہوتا تو نہ رہ جاتی صداقت اے حسین تو نہ ہوتا تو نہ رہ جاتی صداقت اے حسین حسین اگر یزید است انسان مقابل لگی ہے سوری دنیا ایسی یزید است غلامی کا مگر حسین اندر ذکت آیت کی یزید چھن صحیح تیری قربانی نے زندہ کر دیا اسلام کو اے حسین تیری قربانی نے زندہ کر دیا اسلام کو وہ رہے گا تا ابد تیری عبادت تیری بدولت اے حسین وہ رہے گا تا ابد تیری بدولت اے حسین طالبان منزل و امن و سکون کے واسطے تیری قربانی ہوئی شمع ہدایت کے واسطے تیری قربانی ہوئی شمع ہدایت کے واسطے ملت اسلام کو ملتا ہے ایک در سے حیات ملت اسلام کو ملتا ہے ایک در سے حیات کیسے بولے ہم تیری یوم شہادت اے حسین کیسے بولے ہم تیرا یوم شہادت اے حسین احتمال آنے کا ہے پھر سے یزیدیت کا دور احتمال آنے کا
پھر سے یزیدیت کا دور، یعنی دیکھتے ہیں کہ کوئی انسان یزید سے ہوئی ظلم و تشدد دنیا میں، بلکہ چون کے سوئی ظلم و تشدد عراق اس کر گیا۔ احتمال آنے کا ہے پھر سے یزیدیت کا دور، پھر جہانِ نو کو ہے تیری ضرورت اے حسین، پھر سے پھر جہانِ نو کو ہے تیری ضرورت اے حسین۔ حال میرا کچھ بھی ہو میرا عقیدہ ہے یہی، من قبض لکھن وہ امام حسین اس خراج عقیدت کرن وہ ناخرن پر فرماؤن۔ حال میرا کچھ بھی ہو میرا عقیدہ ہے یہی، بخشوائے گی مجھے تیری محبت اے حسین، بخشوائے گی مجھے تیری محبت اے حسین۔ کلمہ توحید ہے تیری شہادت اے حسین، تو نہ ہوتا تو نہ رہ جاتی صداقت اے حسین۔ صداقت از دد کن امی ساتھ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یلے باطلس اپوزٹ تلوار کھڑا کر، باطلس اپوزٹ باطلس مخالف، اکس ظالم اس بے نماز جابر اس مخالف، پنن اہل و عیال قربان پور محض رضا یہ حضرت جی۔ تو مسلمانوں یہ مثال امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ شہادت واتمان آو، شہادت پت کیا کر ظالموں، اللہ تعالیٰ چھو تمنی بے خبر، آیت کی چھسائی رب العالمین چھو فرماون ولا تحسبن اللہ غافلا اما یعمل الظالمون، تو ایم ایسا کریون پروردگار بے خبر گمان کے کمیلش اما یعمل الظالمون، یہ ظالم چھے کرن شابش، یہ ظالم چھے یہ ظالم چھ کرن امی ساری چیز چھ خبر پروردگاری عالمین۔ تو مسلمانوں امام حسین سید الشہداء امامنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سید کو ظلم و تشدد آو کرن آت مضبوط ہوتا ہے کما حقا ہو این اس ایالت سید این لکٹ لکٹ معصوم بچتی آئی شہادت اس واقعہ، یہ مثال سے شہادت حسین سب دے مسلمانوں تواری کے مثال تو مسرائیو یہ من ظالمان چھن وینی شہادت حسین کرن پت کی وین پور تسلیح گمیت، بلکہ چیمو امام حسین سن جامع مبارک کی شہادت پاتے، بلکہ وہیں پہنچتے چٹی میت یا وہیں پہنچتے تیمن کی چھت ٹکر ٹکر پات انتقال کرن پات دکھر، حتیٰ کچھ شہادت پات امام حسین سنگی وجود پیٹ کن گڑن ہن پڑ رہے ہیں کھا۔ تو مسلمانوں یلی خاندانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرد انتقال کرن چھو آخ امام حسین سن فرزن زین العابدین اس بیمار چھا سن یہ تنہا بچن بیچ امیس ایک معصوم کے بچی خاندانی رسول چھو با پرد پرد نشین خاتون بچن۔ تو مسلمانوں یہ مثال تے شہادت حسین سب جو یزیدی ظالم کوئی سب سے جو کھیمن مز خیمہ زنی گرفتار کرت خاندانی رسول چھ با حیات با شرم کول خیمہ ناو نار دن ام بچائی معصومن زین العابدین ناو زنجیرن من بند کن
فرماؤں تواریخ کلتے پڑیو خاص کر تاریخ تبری سوان کربلا امسات امام حسین الحز لاش مبارک کربلی کی سرزمین اس مزس پتھر ایمو ظالمو خیم مزین پرد نشین خاتون کڑت قد کڑت بیمار زین العابدین تے آو زنجیر نمز گنڈ ایم پت آئی من یزیدی فوج ایم ساتھ یمن پاکن خاطر حکم دیت یزیدی فوج چھو پاکن اور بکھے اور دچین اور کھوڑ اور چھے من پت پت پاکن حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ چھے ہم شیر امام حسین فرماون یتھوی زینب خیم مرز میلے کرنا آئے زینب آئے امام حسین سے لاشکینی ابھی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک رکھنی رضوا محمد یہ لپنس غلاب دو اس لاش پتھر وچھن پیمس آئی رویس چھگر دی گوبار امام حسینش مویس چھگر دو گوبار خون سی چھرنگ نامس امام حسین صلی اللہ علیہ مبارک بینیل لاش کن کرنا آئی بایس کن پیز نظر امام حسینس کن پیز نظر کریک جتنوا محمد وا محمد ہائے محمد ہائے میانی بابا سلام بنی زبر درود بنی امام حسین سے لاش تی بے چانی اولاد لاشی چھئی کربلے کی سرزمین اس مز گردی مز پتر فرماؤں یہ تو زینب سے ہی دل مبارک مز یہ دردناک آواز رائی یہ کریک رائی واللہ فرماؤں دشمن تی روح اتنو ود نہیں کے پڑھنے نہ چھرکت ہے یمزن دشمن چھے دشمنن تی روح نو رکیو نو ہوش ایمی ایمی کریک سی حسینس کم اس پرارن حسین سنز استقبال اس کا کیا ہوئی حسین اس ساتھ بچی صغرا یہ اس مدینہ مزی روز مستمدو بیمار آسن موجود یہ لے امام حسین کربلی کی سرزمین اس کن سفر کرنے درہ یہ اس بیمار فرماون یم ساتھ امام حسین درائی یہ صغرا علی اصغر شریف سنزی بینی علی اکبر اردہ ویس بوئی سنزی بینی یس پنیس شریعت نیس بوئیس گندنو ساسن پنیس علی اکبر بڑیس بوئیس دپن دپنیس نسید کرکھا وادو یہ علی اصغر انہیں جلدی واپس توڑ صغرہ دپس یہ انجن توڑ جلدی واپس صغراش بچی امام حسین نحن جی چھ بیمار یہ آئین کافلہ سلویتن انتہم ساتھ یہ پنیس خاندان اسمز تنہا بیت فرماون صبح سنس نیرن براندس گت وطوچن امام حسین اس شام نسس گرسمز بے واپس شام نسل تسلح اسس گسن امام حسین آون علی ازگر اسیات رات اسس آسن بے کمرس میں بھیت صبح اس نیرن براندس پیٹ شام تانی اس وطوچن چونیدن یہ نام میون باب امام حسین رضی اللہ مگر کنی وطوچن کان نظر امیز گسن یہ تا ایک کمزور نڈھار کی سمجھے ایک دو دراؤ پک میں یک شک چاک ام بزاواز یا حسین یا حسین یا نزدی دبنیس بچی تو ایک دبنیس بہنش اس امام حسین اس بچی تیماز بے کربلا کیسن دونی باپا آساز گو یود کال مگر واپس شن تیم یون
مٹھاس شاک بویا علی اصغر لکٹ شریت بوئے مہاس دل تڑپن بت وچان مگر وا علی اصغر اس حلق مبارکس یزیدن ہن تیر کرتا نیا سغرات مدینس مز انتظار کرن پنس شریت کس بوئس مگر شریت بوئے چھ امام حسین سن پچمس کرتا انتقال کرمت تریش تریش کرن حسین اس پراڑن پانی وفادار بچی حسین یہ کر میں باب یہ کر میں مگر حسین چھن واپس یہ بن بول بول حسین سن لاشی مبارک چھ زمین اس پیڑ بے موت حسین سن وجود مبارک چھ زمین اس پیڑ آرام فرما زینب دبن محمد صلی اللہ علیہ وسلم حسین چھ سرد پیڑ تنی تنہا حسین سنیز وجود اس چھ گردی مبارک حسین سنیز وجود اس چھ کونی مبارک سوری چھ رنگ ناو نام کون سن حسین سن علی اکبر تی چھ پتر حسین سن علی اکبر اردہ اور نیچو تی چھ پتر حسین سن وفادار نیچی وفادار دوست وفادار رفیق یہ زلاشی مبارک کربل کی سرزمین از نوچ پتر یہ مسات یم پرد نشین خاتون کی ممز کرنا آئے بیمار زین العابدین او زنجیرن مز جکڑا کمر مزا جکڑا تو اچھا میں کن توجہ زنجیرن مز یل بند کرنا زنجیرن مز یل بند کرنا زین العابدین یم خاتون کی جکڑی بنائی جیون پکنا امام حسین ننگی سر مبارک اس جدا اوسا مت کر وجود مبارک میں یہ زن میں اوترم اتھاو ات حلق مبارکس میں ظالمن ہم نیاز اترا یلی نیاز ات مزا اترا اونا ایم پت آو ہے اور کھڑ جزیدی فوجیو کیا اونا ابن زیاد ظالمن جو تاڑا اما دبن او فوجیو یہ نیم کل کھڑیو نیازر پیڑ باز رو من زرنویو باز رو من زرنویو پت کیا کریو لکن ہویو تاکہ لکن گئی دشت روزن اس کی بات کہتے ہیں یزید اس کا مخالف غصر یہ لیے سر مبارک حسین سن ابن زیاد سن دربار اسمد واقنا ہونا ابن زیاد چو تخت اس پر بیت بڑے بڑے یزیدی سردارو یعنی سر مبارک ہو تو واتنو اجاو اکس تشت اسمد یہ تھاو اجاو اکس تشت اسمد تھاو نے فوجی گئی جمع سردار گئی انڈین جمع ابن زیادن تو لوڑ لکڑ لوڑی کٹن تلن ہمیں سچ امام حسین سیمن وٹھن جندن اوڑیو لبے مبارکن چھے میں وٹھ ایم لوڑ سیٹی ہو ہیورت بون کر ایتھس نبی سن اخ وفادار زید ابن ارقم چھے میں سوان دبن سی ابن زیاد ایمن لبو نش ہٹاؤ یہ دور دور دبنس وجہ دبنس ایمن لبن چھ میں وچھمت پان بوس دیو نمس رسول اللہ اے ابن زیاد چھے پتا کمن دندانی مبارکن چھو کم لوڑ سیر یدن ایمن دندانی مبارکن سی چھی نبی سو زبانی مبارک لجو اے ابن زیاد واللہ تشی نہ پتا یم چی تیم لبائی مبارک یمن لب مبارکن سچ کائنات کس معبود سے لب مبارک میں چی پان وچ بھی لگر ابن زیاد وطل دبنے سے ظالم وطل واپس دبنے سے اگر نے بڑھ آئے سے چینس وجود اس کا رہا وہ ٹکر ٹکر جیتی ایتی درائی اما مسجد من گئی جمع یم ناوک مسلمان گئی جمع ایک اس جو میں مزید منگو ابن زیاد کھڑا ظالم یہ لکھڑا دو شکر کھوڑ کھوڑا سوچو باطل گو نہ کام تو حق اس میں لے پتا شکر سوچو نعوذ باللہ من ذالکا کذاب ابن کذاب سہار نوش کذاب کے نسول ابن کذاب یعنی کذاب سن نیچو کذاب علی المرتضی اس کے بولن نعوذ باللہ کذاب علی امام حسین اس کے بولن دب ان کذاب ابن کذاب اصحاب